ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਜੀ ਕਰਾਂ ਜੀ ਜਵਾਨੀ ਰਾਜਮਾਨ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੁਕਾਵਣੀ ਆਈ ਸਯਦਾਦਾ ਮੋਮਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਮੈਂ ਇਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਾਰੀ ਛੱਤ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਸਰ ਜਾ ਗਿਆ ਦੀ ਐਵੇਂ ਦੀ ਠਹਿ ਦਾੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਲਾ ਸਰ ਇੰਜ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਦੀ ਹੁਣ ਦੱਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੀ ਔਲਾਦ ਮਾਫੀ ਮੰਗਸਾਈ ਲਾਉਂਦੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਦੌੜੀ ਹਾਂ ਜੋ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਸਜਾ ਬਾਬਾ ਕਾਰੀ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੂੰ ਆਦੀ ਪਹਿਲਾ ਮੋੜ ਮੁੜੀਆਂ ਮੇਰੀ ਜਾਈ ਗਜਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੱਚੀਏ ਜਿਹਦੇ ਕੰਨ ਲੰਬੀ ਹੈ ਇੱਕ ਕੈ ਦੀ ਰੱਦ ਖੜਾ ਰੋਂਦਾ ਆਦਿ ਕਰੀਏ ਹੁਣ ਨਾ ਰੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਵਾ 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 ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਆਦਿ ਮੈਂ ਪੀਉ ਦੋ ਨਾ ਗਈ ਬੱਚੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਰੱਸੀਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦਿ ਜਿਹੜਾ ਰੱਦ ਖੜਾ ਰੋਂਦਾ ਇਹ ਤੇਰਾ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਆਦਿ ਸੱਕਾ ਫਿਰਾ ਹੈ ਸਾਈ ਬੱਚਿਆ ਦੀ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਦੀਏ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰਾਵਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਲਵ ਸਮਝੇ ਸਾਈ ਬੱਚਿਆ ਦੀ ਬਹੁ ਗਰੀਬ ਹੈ ਵੱਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੀ ਗਲੀਏ ਜੇ ਕਾਰੀਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਖਿਲਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੁਫਤ ਇਲਾਜ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਰਾ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਵੇਗੀਆਂ ਈਸਾਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾ ਪੀਏ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਕਾਰੀ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੀਂਦ ਦਾ ਭਰਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਇਹ ਆਦੀ ਮੈਂ ਪਿੱਛਾ ਦਿੱਠਾ ਹੈ ਮਾਸੂਮਾ ਛੜ ਪਈਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਦੁਆ ਨਾ ਮੰਗ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਸੱਤ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਦੇਹਦੀ ਰਹੀਆਂ ਸ਼ਮਰ ਕਹਾਉਂਦੇ ਰਹੇ شفقت اور بھی بہت ساری شخصیات ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گی گزارش ہے شرکت فرما کر ثواب دیتا رہنا حاصل کرے دس سفر کو علمداری کربلا منڈی بہاول دین میں سالانہ جلسہ جو ہوتا ہے وہ ان شاء اللہ دس سفر کو اپنے مخصوص انداز میں ہوگا گزارش ہے شرکت فرما کر ثواب دیتا رہنا حاصل کرے ستائیس ربیع الاول کو اسی بارگاہ میں مجلس سے عذاب اپنی تخلیق کے مقصد کو پورا کریں اور ثواب دارین حاصل کریں 2 نومبر کو کوٹلی مغلا میں ملک بھر کے نامور عالی مذاکر جو ہیں وہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے 15 سفر چڈیالہ شیر خاں میں نامور عالی مذاکر ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے گزارش شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں قاری القصائد ذاکر شیری بیان ہماری ذاکری دنیا کا بہت ہی خوبصورت نام جناب غلام عباس رتن صاحب ان کے بعد سید حکیم محسن نقوی صاحب ان کے بعد ملک امیر حسین جعفری ان کے بعد سید درغام عباس شاہ صاحب ان کے بعد عمران عباس قومی ان کے بعد مولانا غلام جناب علامہ جعفر جوتوئی صاحب ان کے بعد سید مرتضیٰ عاشق صاحب اور انشاءاللہ باقی شخصیات بھی اپنے اپنے وقت پہ حاضر ہو کر ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گی جناب غلام عباس رتن صاحب آپ لاہور یار
صلی علی محمد و آل محمد و آجیر فرد اے پر کتھے بیٹھے انسان اتھوڑ کی آواز کھولو دی پھر انسان آواز پہنچ رہی ہے تے انسان دی تھوڑی جی آواز کھولو دی میں بسم اللہ کروں گا جب ہر چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ میر تکلم ساتھ چار نسلیاں تو باقاعدہ نوکری کا آغاز میر تکلم صاحب کراچی انہوں نے لکھے کہ جب ہر چلا تھا ہوں ٹھیک ہو گیا جب ہر چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ تاریخ نے وہ لمحہ لیا سال بیچ کر لمحہ سال شیخو پور لاہور کافی ضلع موجود ہیں پورا پنجاب تسی نہیں سمجھنا تو پھر کتنا سمجھنا ہے جب ہر چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ تاریخ نے وہ لمحہ لیا سال بیچ کر اور ہاتھوں کو جوڑ کر یہی کہتا تھا ہر نبی اے ہر ہمیں خرید لے رومال بیچ کر اچھا میں عادت سمجھ لو عبادت سمجھ لو نام لینا پتہ ہو سے کیونکہ اے ممبر حسین امام حسین بادشاہ کی قبر کی شریف ہے پھر حوصلے کی گل ہے نا کہ قبر تک لو کے جھوٹ مار جانا پھر مولا کے ذریعے تک لو نہ جہاں حق انہوں پہنچائی دے کوئی فرق نہیں پہنتا آزم سلطان پوری نوجوان شہر انڈیا اندر چار مصرے دوسری لائن تے سواد آ رہا گارنٹی کس نے کہا دنیا میں بلا تک نہیں آتی کس نے کہا دنیا میں بلا تک نہیں آتی آتی ہے مگر فرش ادا تک نہیں آتی دنیا میں بلا تک نہیں آتی آتی ہے مگر فرش ادا تک نہیں آتی آتی ہے مگر فرش ادا تک نہیں آتی اور مولا میری امداد کو پہنچے ہیں وہاں بھی جس قبر میں ہلکی سی ہوا تک نہیں آتی مثال سن دانا ہی دیکھی دے دیکھ
ਦੀ ਪੂਰੀ ਵੇਖੀ ਕਿ ਉਤਾਰ ਕੇ ਸਾਰੀ ਵੇਖੀ ਲਿਆ। ਜਬ ਤੇਰੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕੇ ਸਮੁੰਦਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਦਰਿਆ ਹਮੇ ਕਤਰੇ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਇਸ
ممبر تک لو پتراں سمیت کوئی دسنی ضروری نہیں ایک مرشد زادی تا ترس جندے تے بھی کر ماتمی ہونا کوئی معمولی جی گل ہے بطول دے پتراں دا ترس ہوئے تے ماتمی ہوندا ہے پتراں سمیت سخی شبیر دا ماتمی پہلے ذاکر بعد وچ ماتمی تے چپ رہ نہیں سکدا اٹھا Yeah.
جی ساحل رضا دا پہلا شعر، ساحل رضا نے شعر جڑا پہلے لکھا، پدر تیرا کاظم کو بیٹا تکی ہے، رضا ہے لقب میں نسب میں علی ہے، وہ جس کا تعارف حدیث قصا ہے، شکار کر کے بازار چ داخل ہوئے، اتفاق دی گل ہے، اس بازار چ مولا دی اٹھویں حجت، اللہ دی اٹھویں حجت مولا رضا بادشاہ پہلے موجود ہے، اے ہرنی پہلے تا چپ کر کے ٹر دی آئی، جدوں مولا تے نظر پئی ہے نا قدم رک گئے، قدم ہی نہیں رکے، اپنی زبان چ کوئی گل بھی کی تھی، مولا دا لقب زامنے آہو، اپنی زبان چ ہرنی نے کوئی گل کی تھی، مولا قریب آ کے آخ لگے شکاری ان دا میں زامن ہے، انہوں چھوڑ دے، لطف ادو پورا آئے گا جدو پوری گل ہو جائے گی، شکاری آخن لگا انہیں آخیا کی ہے، مولا فرمائندہ نے انہیں اپنی زبان چ مینوں آکھیا کہ مولا اے شکاری مینوں شکار کر کے لایا ہے، دو دنوں تو میرے بچے بھوکھے نے، اے شکار کر کے لایا ہے، مولا میرے زامن بن جاؤ، میں تواڈے نال وعدہ کر دی ہاں میں اپنے بچیاں نوں دودھ پیوا کے سورج غروب ہون تو پہلے پہلے واپس آ جاؤں، مولا فرمائے چھوڑ دے میں زامن، سوچی پہ گیا شکاری، او سجیوں کھبیوں امتحان لین والے او چھوڑ نا اپلا ویکھیے تے صحیح چھوڑ، آندے جو پہ اے نہیں سی پتا آندے کون پہ چھوڑ، او چھوڑ ویکھیے تے صحیح، ویکھیے تے صحیح، چھوڑ چھوڑ دیتا، ہرنی لگی گئی انت